हेलो गाइस, क्या आप जॉब की तलाश में हो या इंडिया या फॉरेन में जॉब करनी है? क्या आपको इंडिया में फॉरेन में बिजनेस करना है? तो दोस्तों, अगर आप इन सवालों के जवाब ढूंढ रहे हो तो देर किस बात की, जल्दी से हमारी चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाइए, क्योंकि ये चैनल आपके लिए ला रहा है जॉब, वीज़ा और बिजनेस टिप्स। वीज़ा रिलेटेड, जॉब रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो, जल्द ही हम देंगे आपके सवालों के जवाब। नाज़रीन, खुशखबरी का ऐलान ये भी है कि अगर आप फ़ॉरेन में जॉब करना चाहते हैं या फ़ॉरेन रिलेटेड मालूमात जॉब्स के ताल्लुक से हासिल करना चाहते हैं या वीज़ा के ताल्लुक से मालूमात हासिल करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में NS जॉब वीज़ा एंड टेक्नो टिप्स इस चैनल के डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, उसे आप ओपन कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और नईम संजानवाला से कांटेक्ट कीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तकबाल है, स्वागत है आपका वायरल न्यूज़ लाइव स्टूडियो जलगांव, महाराष्ट्र, इंडिया में। मैं आपका मेज़बान मुफ्ती मोहम्मद हारून नदवी। आइए डालते हैं खानदेश बुलेटिन, यानी नासिक, मालेगांव, धुलिया, नंदुरबार, ऐसे ही जलगांव ज़िला यानी इलाके महाराष्ट्र का ये जो पट्टा है, चारों ज़िले हैं, चारों पाँचों उत्तर महाराष्ट्र जो कहलाता है और खानदेश का इलाका कहलाता है। यहाँ की कुछ ख़ास ख़बरों पर हम रोज़ाना बाकायदा बुलेटिन पेश कर रहे हैं और आप लोग हज़ारों की तादाद में इसे देख रहे हैं, पसंद कर रहे हैं। हम अपील करते हैं कि जो साथी नए हैं, पहली बार देख रहे हैं या जुड़े नहीं हैं अभी तक इस चैनल से, वो जुड़ जाएँ इस चैनल से। नीचे लाल कलर में सब्सक्राइब लिखा होगा, उसे टच कर दें, वो लाल से सफ़ेद हो जाएगा। उसके सफ़ेद होते ही राइट साइड में एक घंटी, एक बेल बनकर आएगी, उसको भी टच कर दें। और उसके टच करने के बाद में 3 ऑप्शन आएंगे। तो पहला ऑप्शन उसमें ALL ऑल का रहेगा, उसको टच कर दें। ये तीनों काम करने से ये होगा कि आप चैनल से जुड़ जाएंगे और हमारी हर खबर, हर वीडियो आपको आपके मोबाइल पर मिल जाया करेगी। नाज़रीन, आज 26 जून जुमा का दिन है और आप लोगों की ज़िद और इसरार पर पूरी दुनिया से लगातार लोगों ने कमेंट्स, फ़ोन करके ज़िद किया था कि रमज़ान में जो लाइव बयान का सिलसिला था वो बंद ना कीजिए। तो फिर हमने ईद के 15 दिन बाद में फिर शुरू कर दिया और गालिबन अब ये चौथा या 5वां जुमा होगा आज बयान का। आज बाद नमाज इशा शार्प भारत के वक्त के एतबार से 9:30 बजे इसी चैनल पर आपको लाइव बयान देखने को मिलेगा। आज के बयान का जो अहम उन्वान है वो ये है कि अच्छी मौत किसे कहते हैं और बुरी मौत किसे कहते हैं। क्या कोरोना में मरने वाला, कोरोना के मर्ज से मरने वाला बुरी मौत मरा है, क्या उससे बुरी मौत कहते हैं? क्या कोई औरत डिलीवरी के वक्त में मर जाती है, क्या उससे बुरी मौत कहते हैं? क्या एक्सीडेंट हो जाकर कोई मर जाता है, क्या उससे बुरी मौत कहते हैं? या टिकटॉक बनाते वक्त अगर कोई मर जाता है या गाने सुनते जा रहा था और एक्सीडेंट हो गया, मर गया, उससे बुरी मौत कहते हैं? बुरी मौत किसे कहते हैं और अच्छी मौत किसे कहते हैं और कौन सी मौत की तमन्ना इंसान ने करना चाहिए, इस पर इंशाल्लाह आज तफसीली बयान होगा। अपनी पूरी फैमिली के साथ, घर बार वालों के साथ, दोस्तों के साथ बाकायदा इस बयान को आप सुने। आधा से पौन घंटे में बयान और दुआ होती है। रात में 9:30 बजे इंशाल्लाह शार्प शुरू हो जाएगा। इस पैगाम को, इस दावत को, इस मैसेज को आप अपने दोस्तों तक भी पहुंचाएं ताकि सब लोग इसका फ़ायदा उठाएं। जी हाँ नाज़रीन, आइए बात करते हैं मालेगांव शहर से ही हम बात अक्सर शुरू करते हैं रोज़ाना। अब मालेगांव की एक बड़ी अच्छी खबर आई है और ये खबर हमारे धुलिया के रिपोर्टर जनाब हकीम हाजिर खान साहब ने भेजी है। मालेगांव से 45 किलोमीटर 50 किलोमीटर पर रहते हैं धुलिया में। तो उन्होंने ये खबर भेजी है, उन्होंने बताया है कि मालेगांव में जिस तरीके से कोरोना फैला था, बड़ी तेज़ी से फैला था। जी हाँ, और फिर अल्लाह की कुदरत के बड़ी तेज़ी से ख़त्म भी हुआ, कंट्रोल भी हुआ। अब मालेगांव के डॉक्टर्स जलगांव आकर भी खिदमत अंजाम दे रहे हैं। मालेगांव के डॉक्टर्स दूसरे महाराष्ट्र के और इलाकों में भी जाकर खिदमत अंजाम दे रहे हैं, भिवंडी हो या औरंगाबाद हो, जो भी हो, मालेगांव के डॉक्टर्स। लेकिन ख़बर यह है जनाब कि मालेगांव में जो यूनानी काढ़ा चला, काढ़ा कोरोना के लिए, मंसूरा तिब्बिया कॉलेज, वहाँ पर यूनानी मेडिकल कॉलेज है, वहीं पर मेरे बड़े भाई जो डॉक्टर है वो भी उसी कॉलेज से, मंसूरा से पढ़े हैं, डॉक्टर शब्बीर कुरैशी, जो रावेर में अल्लाह ने बड़ी सलाहियत दी है और बड़ा ज़बरदस्त उनकी प्रैक्टिस है। तो वो भी उसी कॉलेज से, मालेगांव के मंसूरा से पढ़े हैं मेरे बड़े भाई डॉक्टर शब्बीर कुरैशी।
تو ابھی خبر یہ آئی ہے کہ مالیگاؤں وہ منصورہ طبیہ کالج کا جو کاڑھا ہے اس کا ڈیمانڈ اتنا بڑھ گیا، جو اس پیریڈ میں گھر گھر میں استعمال ہوا، بچوں نے، بزرگوں نے، بوڑھوں نے، جوانوں نے اس یونانی کاڑھے کو استعمال کیا۔ اب وہ کاڑھے کا بڑا ڈیمانڈ بڑھ گیا ہے اور اورنگ آباد اور مختلف علاقوں میں سے لوگ جا کر وہ کاڑھا حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اور آپ کو بتا دوں کہ باقاعدہ اس کاڑھے کے تعلق سے ہمارے جو ریاست مہاراشٹر کے وزیر صحت ہے، سواستھ منتری راجیش جی ٹوپے، انہوں نے بھی باقاعدہ ڈاکٹروں کی، یہ جو ہمارے یونانی ڈاکٹر سے ہے، کاڑھے وغیرہ جو بنا رہے ہیں، ان تمام سے باقاعدہ ملاقات کی اور انہوں نے یہ کہا کہ میں اس کاڑھے کو پورے مہاراشٹر میں چلایا جائے۔ اس کی میں ریاست مہاراشٹر کے سی ایم ادھو جی ٹھاکرے سے بھی ملاقات کر کے ان کے سامنے ساری بات رکھوں گا۔ اس طریقے سے بات سامنے آئی ہے، یعنی یونانی کاڑھا بہت، اور یوٹیوب پر بھی آپ دیکھیں کورونا سے حفاظت کے لیے بہترین کاڑھا، تو وہ سب یہ کاڑھا یونانی کاڑھا بتا رہے ہیں۔ تو میں برسوں پہلے کہتا تھا کہ ایک دور آئے گا کہ لوگ پھر انگریزی اور ایلوپیتھی دواؤں کو چھوڑ کر اپنی اصل قدرتی دواؤں کی طرف آئیں گے، جڑی بوٹیوں کی طرف آئیں گے۔ تو ایسا لگتا ہے کہ یونانی کا ڈیمانڈ پھر اب لوگوں کے درمیان بڑھتا جا رہا ہے۔ ناظرین، ایسے ہی مالیگاؤں شہر کی ایک بڑی خبر جو وہاں سے ہمارے رپورٹر جنید خان نے بھیجی ہے کہ 24 جون کی شام تقریباً 5 سے 6 بجے کے درمیان نیشنل ہائی وے پر ایک فیکٹری ہے جس کا نام فیئر ایکسپورٹ کمپنی کے نام سے فیکٹری ہے، اس میں ایک نوجوان کی دردناک موت کا واقعہ سامنے آیا ہے۔ تفصیلات یہ بتائی جا رہی ہے کہ 22 سال کا یہ جوان ملازم جس کا نام شیخ احمد شیخ ادریس بتایا جا رہا ہے، کرنٹ لگنے سے اس کی موت ہوئی۔ سول اسپتال میں مرحوم کے ساتھ کام کرنے والے ملازمین نے یہ بتایا کہ جس سرکٹ بورڈ سے اسے شاک لگا، کرنٹ لگا، اس کے خراب ہونے کی شکایت ملازمین نے کمپنی کے مینجمنٹ، کمپنی انتظامیہ کو پہلے بھی کئی مرتبہ دی تھی، مگر کمپنی کی لاپرواہی کا نتیجہ یہ ہے کہ آج ایک جوان 22 سال کے جوان شیخ احمد شیخ ادریس کی موت اسی بورڈ سے کرنٹ لگنے پر ہوئی ہے۔ خیر، پولیس اسٹیشن میں اس معاملے میں پوارواڑی پولیس اسٹیشن میں حادثاتی موت کا معاملہ درج کر لیا گیا ہے۔ گزشتہ رات دیر تک قانونی کارروائی جاری ہونے کے سبب اس خبر کو لیٹ شائع کیا گیا۔ ایسے ناظرین، دوسری بڑی خبر مالیگاؤں شہر سے جنید خان نے یہ بھی بھیجی ہے کہ گزشتہ 2 دن پہلے بڑا قبرستان علاقے میں 20 سال کا ایک نوجوان جس کا نام محمد حسین محمد یعقوب بتایا جا رہا ہے، جو موہن بابا نگر کا رہنے والا ہے، اس کے قبضے سے پولیس والوں نے ایک پستول اور 2 کارتوس برآمد کیا ہے۔ پولیس انتظامیہ کی جانب سے ملی پریس نوٹ کے مطابق یہ کارروائی شہر میں بڑھتے ہوئے جرائم کو لے کر کی گئی ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ شہر میں اور بھی کئی ایسے نوجوان ہیں جن کے پاس پستول ہے اور وہ بات پر پستول کا استعمال کرتے ہیں، جس سے شہر میں کئی واردات رونما ہو رہی ہے۔ آئیے ناظرین، بات کرتے ہیں دھولیا شہر اور دھولیا ضلع کی۔ جی ہاں، دھولیا ضلع سے کورونا کو لے کر ایک بڑی یوں سمجھیے کہ ہڑکمپ اور ایک خوف و دہشت والی خبر آ رہی ہے کہ دھولیا ضلع میں گزشتہ کل تک جو رپورٹ ہے کہ 85 تقریباً کورونا سے متاثرین مریضوں کا معاملہ سامنے آیا ہے۔ تقریباً 85 مریض کورونا پازیٹیو سامنے آئے ہیں اور اس کو لے کر ظاہر بات ہے کہ لوگوں میں ایک چنتا بڑھ گئی ہے، خوف اور ڈر کا ماحول بن گیا ہے۔ اور اس میں خاص بات یہ بھی ہے کہ ایک ہی پریوار کے تقریباً 10 لوگوں کے کورونا سنکرمت ملنے کی وجہ سے اس پورے علاقے میں بھی کافی خوف کا ماحول بنا ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ جو ایک ہی پریوار کے جو 10 لوگ سنکرمت پائے گئے ہیں وہ دھولیا گرام کاسارے ہے۔ دھولیا کا ایک دیہات ہے، کاسارے کر کے اس گاؤں کا نام بتایا جا رہا ہے، جہاں پر تقریباً ایک ہی پریوار کے 10 سدسیہ کورونا سنکرمت پائے گئے ہیں۔ اور دھولیا ضلع کی یہ بھی خبر ہے کہ سب سے زیادہ جو کورونا کے مریض ہے وہ دھولیا شہر، ایسے ہی شیرپور، ساکری اور سندھ کھیڑا، یہاں پر بہت سارے کورونا کے مریض مل رہے ہیں۔ ناظرین، ایسے ہی نندربار ضلع کا ایک گاؤں ہے عکل کنواں، اور عکل کنواں کو جو پہچان ملی ہے یا جانا جاتا ہے، عکل کنواں میں ایک بہت بڑا دینی عصری علوم کا ایک مرکز ہے، ایک سینٹر ہے جسے جامعہ اسلامیہ اشاعت العلوم عکل کنواں کے نام سے جانا جاتا ہے، جس کے سرپرست اعلیٰ اور ذمہ دار حضرت مولانا غلام محمد صاحب وستانوی ہے، جن سے اللہ رب العزت نے بے انتہا تعلیمی لائن سے اور ہر اعتبار سے کام لیا ہے۔ خیر، اس وقت میری نگاہوں کے سامنے خبر ہے
کہ عقل کنواں کے ذمہ دار مولانا غلام محمد وستانوی صاحب نے تقریباً 107 مدارس اسلامیہ جو ان کے مدرسے ہیں، ان کی برانچز ہے، اور 90 اسکول اور کالجوں کے ذمہ داروں کی ایک میٹنگ لی، جن میں تقریباً 50,000 اسٹوڈنٹس لاجنگ اور بورڈنگ کے ساتھ زیر تعلیم ہیں۔ تو مولانا غلام وستانوی صاحب نے تمام 107 مدرسوں اور 90 اسکولوں کے ذمہ داروں کے ساتھ زوم ایپ پر آن لائن میٹنگ لی، بہت ساری انہیں ہدایات دی، گائیڈ لائن پر عمل کرنے کے تعلق سے بہت سارے آدیش دیے، اور طلبہ اور اساتذہ کی تعلیم کو لے کر فکر جتائی اور بہت سارے مشورے دیے، اور سارا بیورا جو ہے وہ انہوں نے آن لائن میٹنگ میں یوں سمجھے کہ سامنے آیا، اور یہ میٹنگ تقریباً 2 گھنٹے تک چلی، اور پھر دعا پر اختتام اس میٹنگ کا ہوا۔ الحمدللہ تمام ذمہ داروں سے یہ بھی کہا گیا کہ اس طرح زوم پر آئندہ بھی وقتاً فوقتاً میٹنگ ہوتی رہیں گی۔ یہ رپورٹ جناب حذیفہ وستانوی صاحب نے بھیجی ہے۔ میں آپ کو بتا دوں کہ اب دیکھیے آپ یہ جتنی آن لائن چیزیں ہیں، یہ ایک بہت بڑا ہتھیار ہے، اس کا صحیح استعمال آپ کر سکتے ہیں، اور اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ باقاعدہ مدارس اور مساجد کے ذمہ داران بھی اور دینی علماء بھی بڑے پیمانے پر ان ایپس کا یا ان سہولیات کا صحیح انداز میں استعمال کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ناظرین، آئیے بات کرتے ہیں جلگاؤں شہر اور جلگاؤں ضلع کی۔ جی ہاں، سب سے پہلے میں آپ کو جلگاؤں ضلع کی کورونا کی اپڈیٹ گزشتہ 24 گھنٹے رات تک کیا تھی وہ آپ کو بتا دوں کہ جلگاؤں ضلع میں گزشتہ کل 24 گھنٹوں میں 97 نئے کورونا کے مریض سامنے آئے ہیں، اور اب جلگاؤں ضلع کا کورونا کا آنکڑا جو ہے، گنتی جو ہے، مجموعی تعداد کل جلگاؤں ضلع میں جو آنکڑا پہنچ گیا ہے 2854 کے قریب پہنچ گیا ہے کورونا مریضوں کا پورا آنکڑا جلگاؤں ضلع کا۔ وہیں پر میں آپ کو بتا دوں، گزشتہ کل بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جلگاؤں ضلع کے ہمارے کلکٹر راؤت صاحب کی اپیل پر ضلع میں کورونا کی تشویشناک اس ڈینجر صورتحال کو دیکھتے ہوئے تمام مقامی انتظامی اداروں کی جانب سے کورونا کے جو مشتبہ مریض ہیں ان کو تلاش کرنے کی مہم گزشتہ کل سے شروع ہو گئی ہے۔ مریضوں کی جانچ کے بعد کورونا مریضوں کی تعداد میں اضافہ کی خبریں آ سکتی ہے، اس لیے ضلع کلکٹر نے عوام سے بھی اپیل کی ہے کہ وہ بنا کسی خوف ڈر کے باقاعدہ اپنی جانچ کروائیں، اور جو بھی میڈیکل اور طبی عملہ، جو میڈیکل کے سٹاف آپ کے گھروں تک، آپ کے محلوں میں پہنچ رہے ہیں، آپ ان کا پورا سہکاریہ کریں، ان کی مدد کریں اور اپنی جانچ کروائیں۔ ناظرین، ایک اہم خبر جو گزشتہ کل سے بالکل لگاتار سوشل میڈیا پر بھی وائرل ہو رہی ہے، وہ خبر یہ ہے کہ بی جے پی کا ایک ایم ایل اے ہے پڈلکر نامی، جی ہاں، اس نے بڑا گھٹیا بیان دیا، بڑا ووادت بیان دیا، اور مہاراشٹر کے راجنیتی کے یوں سمجھے کہ چانکیہ مانے جانے والے شرد جی پوار جو این سی پی کے سپریمو ہیں، ان کے تعلق سے اس نے بڑے غلط الفاظ کہتے ہوئے کہا کہ شرد پوار یہ مہاراشٹر کے کورونا ہیں۔ تو اس کو لے کر اب پورے علاقہ خاندیش میں باقاعدہ بہت زبردست غم و غصے کی لہر جہاں پورے ملک میں، وہیں پر ہمارا علاقہ خاندیش میں بھی لہر دوڑ گئی ہے۔ دھولیا میں بھی گزشتہ کل باقاعدہ لوگوں نے بی جے پی کے ایم ایل اے پڈلکر کا پتلا جلایا، اس کا فوٹو، اس کا پوسٹر جلایا۔ وہیں پر زبیر کھاٹی کو اور ہمارے جاوید ملا نے پاچورا کی ہمیں خبر بتائی ہے کہ پاچورا میں بھی اس طریقے سے میمورنڈم دیا گیا، اس کے خلاف کارروائی کی بات کی گئی اور پتلا جلایا گیا۔ ایسے ہی ابھی مکتائی نگر سے ابھی آدھا گھنٹہ پہلے ہمارے رپورٹر مکتائی نگر سے عتیق خان نے بھی رپورٹ دی ہے کہ مکتائی نگر میں بھی وہاں پر پتلا جلایا گیا، اس کے پوسٹر جلائے گئے، دھرنگاؤں میں ہوا۔ اور ایسے ہی ابھی جسٹ 10 منٹ پہلے ہمارے جلگاؤں شہر کے رپورٹر آصف شیخ نے یہ خبر بھیجی ہے کہ جلگاؤں شہر میں بھی این سی پی کے صدر اور این سی پی کے کاریہ کرتا جو بھی ہے، اکبر پٹیل وغیرہ ہے، انہوں نے باقاعدہ پی آئی اکبر پٹیل کو این سی پی کے جو کارکن ہیں انہوں نے لیٹر دے کر کارروائی کی بات کی ہے، اور ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے بی جے پی کے ایم ایل اے کا پوسٹر پر جوتے ماری، چپلیں ماری اور ان کا پتلا جلایا ہے۔ مکتائی نگر سے عتیق خان صاحب نے باقاعدہ رپورٹر بھیجی ہے کہ وہاں کا ایک چوک ہے پرورتن چوک، وہاں پر مکتائی نگر میں جو راشٹروادی یوک کانگریس کی طرف سے باقاعدہ بی جے پی کے ایم ایل اے پڈلکر کا ظاہر نشید کیا گیا اور اس کے پوسٹر پر جوتے چپل کی برسات کی گئی۔ اس موقع پر ضلع ادھیکش رویندر نانا پاٹل اور ان کے سب پدادھیکاری وہاں موجود تھے۔
ऐसे ही गुज़िश्ता कल यानी जुमेरात के दिन फैज़पुर शहर में भी राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के जो जिम्मेदारान हैं, कार्यकर्ता है, उन्होंने बाकायदा वहाँ पर बीजेपी के एमएलए पडलकर के खिलाफ मेमोरेंडम दिया, शिकायत दर्ज करवाई। ऐसे ही वहाँ के गट नेता, राष्ट्रवादी कांग्रेस के गट नेता शेख कुर्बान हाजी करीम, फैज़पुर राष्ट्रवादी कांग्रेस पक्ष के शहर अध्यक्ष अनवर खाटिक और उपनगर अध्यक्ष रशीद तड़वी, प्रवक्ता शेख शाकिर, सामाजिक न्याय शहर अध्यक्ष अशोक भालेराव, युवराज गाड़े, देवीदास साड़ू के, ऐसे ही राष्ट्रवादी के कई कार्यकर्ता इस मौके पर मौजूद थे और उन्होंने भी जोरदार अंदाज में एमएलए पडलकर बीजेपी के इनके खिलाफ निषेध किया और उनके यूँ समझिए कि एक लेटर देकर वहां पर शिकायत भी दर्ज करवाई। पूरे इलाके खानदेश में काफी बड़े पैमाने पर बीजेपी के एमएलए जिन्होंने घटिया बयान दिया शरद पवार के को लेकर, उसके खिलाफ पूरे इलाके खानदेश में गुस्से की लहर दौड़ गई है और कई इलाकों में बाकायदा पडलकर का पुतला भी और उसके पोस्टर्स भी आग के हवाले किए जा रहे हैं, नजर आतिश किए जा रहे हैं। नाज़रीन, ऐसे ही भुसावल शहर से एक बड़ी खबर मेरी निगाहों के सामने इस वक्त आई है कि भुसावल शहर में भी बाकायदा कुछ लोग होते हैं जो दहशत फैलाने का काम करते हैं और कुछ तो ऐसे ही अपने आप को दादा बना लेते हैं और इलाके में दहशत और खौफ का डर का माहौल बना लेते हैं। तो भुसावल शहर से भी ऐसी खबर आई है। वहां से हमारे रिपोर्टर वसीम खाटिक और मुबारक खाटिक ने रिपोर्ट भेजी है कि भुसावल में देसी बंदूक के साथ एक नौजवान को गिरफ्तार किया गया है। बताया जा रहा है कि वरात नगर में रहने वाला विनोद लक्ष्मण, जिसकी उम्र 40 साल के करीब बताई जा रही है, ये रेलवे फिल्टर हाउस इलाके में बाकायदा दहशत फैलाते हुए एक पिस्तौल के साथ, देसी बंदूक के साथ गिरफ्तार किया गया। उसके पास से 10,000 रुपये कीमत की वो एक लोहे की देसी बंदूक जब्त की गई है। फिलहाल पुलिस तहकीकात में लग गई है। नाज़रीन, ऐसे ही जलगांव जिले के एरंडोल शहर से, एरंडोल तहसील से बड़ी अजीबो गरीब खबर सामने आई है। जी हाँ नाज़रीन, सरकार देखिए हर तरह से आपको आदेश दे रही है, आपको उसूल बता रही है कि आप मास्क का इस्तेमाल करें, भीड़ भाड़ न लगाएं। शादी ब्याह भी आप कर रहे हैं तो बाकायदा लिमिटेड लोगों की इजाज़त गवर्नमेंट ने खुद दी है। आपकी खुशियों को गवर्नमेंट नहीं रोक रही है, लेकिन लोग जो है आदेश का उल्लंघन करते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन इसके खतरनाक नतीजे भी सामने आ रहे हैं। एरंडोल से ऐसी खबर आई है कि वहां पर एक नया जोड़ा जिनकी अभी अभी शादी हुई है, बस शादी तो हुई है लेकिन दुल्हा दुल्हन समेत तकरीबन बताया जा रहा है कि 16 लोगों की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आई है। सरकारी आदेश, सरकारी उसूलों का उल्लंघन करने का यह नतीजा सामने आया है कि 16 लोग पॉजिटिव पाए गए हैं। इस खबर को लेकर जो और रिश्तेदार शादी में शरीक थे, बताया यह भी जा रहा है कि शादी में पूरी तरीके से सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ी, मास्क लोग पहने हुए नहीं थे। आखिर नतीजा यह हुआ कि कोरोना फैल गया और अब जितने लोग शादी में मौजूद थे वो तमाम भी अपने पूरे खानदान को लेकर बड़े परेशान नजर आ रहे हैं। नाज़रीन, ऐसी ही जलगांव शहर की, बल्कि जलगांव ज़िले की एक बड़ी दर्दनाक खबर इस वक्त ये भी सामने आई है कि जनाब शेखर महबूब तड़वी साहब जो जलगांव पुलिस में काम करते थे, यहाँ पर काम करते थे जलगांव पुलिस में, लेकिन रहने वाले यावल ताल्लुक़ के थे शायद, और वो मोटरसाइकिल से बाकायदा जा रहे थे किसी गांव, वो जा रहे थे हम्बरडी वगैरह के गांव की तरफ जा रहे थे यावल वगैरह में, तो उनके साथ हादसा पेश आया। उनकी गाड़ी एक वाहन से टकरा गई और इस हादसे, इस एक्सीडेंट में उनका इंतकाल हो गया। बताया जा रहा है कि वो यावल से मोटरसाइकिल से सवार होकर किनगांव की तरफ जा रहे थे कि उस दरमियान ये हादसा हुआ। और ये भी खबर है कि उन्हें इलाज के लिए लाया गया, लेकिन दौरान इलाज उनका इंतकाल हो गया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हम उनके लिए जाहिर बात है कि दुआ करते हैं कि अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए।